रिसालत, नारे रिसालत। लगता है बेंगलोर में गुलाबों की खेती होती है। बेंगलोर के YMCA ग्राउंड में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूह परवर मंजर। बारिश के बावजूद हजारों की तादाद में आशिकाने रसूल की शिरकत। मुसलमानाने बेंगलोर के लिए फख्र, खुशी और एजाज का मौका। कोरोना वबा की वजह से 3 साल के वक्फे के बाद YMCA ग्राउंड में दोबारा मुनक्कद हुआ अजीमुशान जलसा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। लगता है बेंगलोर में गुलाबों की खेती होती है। 9 अक्टूबर 2022 बरोज इतवार जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकजी जलसा बेंगलोर के YMCA ग्राउंड में मुनक्कद हुआ। मरकज़े अहले सुन्नत जामिया हजरत बिलाल के सरपरस्त अलहाज ए अमीर जान की सदारत में पुरनूर, पुरबहार, पुरविकार तकरीब मुनक्कद हुई। नबी की शान में गुस्ताखियां होती हैं, मगर ये उनकी रहमतुल लिल आलमीन ही कर सकता है कि इन बदज़बानों को हिलाक नहीं किया जा रहा है, इन पर कहरे इलाही की बिजली गिरी। साबिक मरकजी वजीर के रहमान खान और दीगर अहम सियासी लीडरों, अमाइदीन शहर और मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदों ने शिरकत की। मौलाना जुल्फ़िकार अली रजा नूरी, मौलाना मुफ्ती मुजाहिद हुसैन अलाहाबादी और दीगर उलमाए कराम ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर बसीरत अफरोज खिताब किया। जलसे के कामयाब इनेकाद और बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत पर मरकजी मीलाद व सीरत कमेटी, सुन्नी जमीयत आल कर्नाटक और मरकजी जुलूस मोहम्मदी कमेटी ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र बजा लाते हुए महकमे पुलिस, BBMP और दीगर का शुक्रिया अदा किया। पेश है जुनूबी न्यूज़ की रिपोर्ट। अरे दुनिया वाली अगर सिल्वर स्क्रीन पे पिक्चर दिखा सकते हैं तो खुदा की कुदरत कि वो जमीन पर अल्लाह के रसूल की वो सारी उम्मत जो क़यामत तक आने वाली है दिखा दे तो बाईद क्या है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद। बताइए हज़रत के मरकज़ी सीरत का मरकज़ी जलसा कैसा रहा इस मरतबा? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह पाक का बेपनाह करम कि आज जो बारान रहमत का जो मामला था, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस ग्राउंड में जो है नमाज असर में और अलम कशाई तक बारिश नहीं थी और उसके बाद थोड़े छींटे, लेकिन उससे नुकसान भी नहीं हुआ। लेकिन एक चीज़ देखने में आई लोगों की कि जुलूस मोहम्मदी कमेटी की दावत को लब्बैक कहते हुए कसीर तादाद में लोग जो बारिश में यहाँ जमा हुए, मैं वाकई फ़र्दन उन आशिक़ाने रसूल पाक का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि 2 साल की गैप हुई थी, तीसरे साल भी फिर भी लेकिन मर्ज़ी मौला थी, बारिश चारों तरफ भरपूर बारिश है। लेकिन यहाँ पर अल्लाह की क्या रहमत है, YMCA पर जो है बिल्कुल धीमी बारिश थी। उसके बावजूद भी जो लोग जितने हाज़रीन आए थे, जितने गेस्ट आए थे, उन्होंने कहा कि जितना पिछले जुलूसों में के साथ जलसे में जो तादाद रहती है अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही तादाद नज़र आई। माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा। मैं वाकई अल्लाह पाक का शुक्रगुज़ारता हूँ कि अल्लाह की गैबी मदद हासिल हुई और इसी तरह इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल बार बार हम पे रहम करम का मामला पर और ऐसी बेपनाह महफ़िलों को
शाद व आबाद रखे। किसकी जानिब से पूरा प्रोग्राम? ये मरकज़ी मीलाद व सीरत कमेटी सुन्नी जमीयत आल कर्नाटक और जुलूस मोहम्मदी कमेटी की जानिब से हर साल की तरह होता जा हर साल की तरह। लेकिन जैसा कि हमने देखा कि कोरोना वबा की वजह से बड़े जलसों पर पाबंदी थी, इस मरतबा खुलकर जो है हाँ प्रोग्राम हो रहे हैं। इस मरतबा प्रोग्राम हो रहे हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा करम रहा, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि 2 साल की गैप के बाद अल्लाह ने हमें मौका दिया। हर साल जो है एक रिवायत रही कि मरकज़ी जलसे में जो है वज़ीर आला को मदऊ किया जाता है, क्या इस मरतबा मदऊ किया गया था? नहीं, इस मरतबा हम किसी को भी मदऊ नहीं किया। जो हमारे लीडर्स थे, मुस्लिम कायदीन थे और यहाँ के लोकल MLAs थे, जैसे कि गडाचार जी और वो दिनेश गुंडरो और RV देवराज एक्स MLA, इन लोगों को मदऊ करे थे, लेकिन उसमें से कुछ आए कुछ नहीं है। लेकिन अब वो आना ना जाना वो हमारे बस की बात नहीं। जिसे चाहा दर पे बुला लिया, जिसे अपना कह के नहीं माने, सरकार की बारगाह है। कुल मिलाकर महकमे की तरफ से पुलिस डिपार्टमेंट बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पुलिस डिपार्टमेंट का भी, BBMP वालों का, बेस्कॉम, हर महकमों का मैं फर्दन शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि भरपूर ताउन रहा, कोई परेशानी का मौका नहीं दिया। तो बहरहाल जुलूस की एक कमी महसूस हुई? हाँ, जुलूस की कमी महसूस हुई इसलिए कि कुछ हाईकोर्ट की पाबंदियों की वजह से, कि देखो चारों रास्ते पाबंदियों में हैं। अगर खुदा ना खास्ता कुछ हमारे जुलूस आते तो कोई पाबंदियों की वजह से कुछ मामला हो जाता तो ये अच्छा गवारा नहीं होता, इसलिए हम लोगों ने फैसला लिया था। लेकिन भरपूर अल्लाह ताला की गैबी मदद, इस फैसले पर भी जो है अल्लाह ने हमें कामयाबी अता फरमाया। जुलूस ना होने के बावजूद भी जलसा भरपूर कामयाब रहा। बड़े ही शान और शौकत के साथ जलसा होता है, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा होता है। तो इस मरतबा भी हुआ है, कोरोना वबा की वजह से कुछ रुकावटें थी, लेकिन इस मरतबा इत्मीनान के साथ ये प्रोग्राम कामयाब हुआ है। जी, अल्लाह की मेहरबानी, बहुत अच्छी तरीके से जो जलसा कामयाब हुआ। और मैं पहले सबको, तमाम बिरादरान इस्लाम को जुलूस मोहम्मदी कमेटी की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि बारिश रहने के बावजूद भी सब पूरे मेरे आका के चाहने वाले जैसे बैठे थे वैसे आखिर तक बैठे थे। और अल्लाह से दुआ है इंशाअल्लाह जुलूस इस बार नहीं हुआ, दिल छोटा ना करें। ये सब कोर्ट के जो भी मामलात हैं तय होने के बाद इंशाअल्लाह जैसे जुलूस निकलता था वैसे इंशाअल्लाह निकालेंगे। जलसा है पूरा कामयाब रहा और जी अल्लाह की शख्सियात इसमें शामिल थी। अल्लाह की मेहरबानी, बहुत अच्छी तरह कामयाब हुआ। आप लोग भी देखें ना, आखिर तक भी जितने पब्लिक बैठी थी वैसे ही बैठे हुए थे। तो तमाम कोऑपरेशन आपको मिला है सभी डिपार्टमेंट्स की तरफ? जी, बहुत अच्छा, पुलिस की तरफ से, मीडिया की तरफ से और ये ग्राउंड वालों की तरफ से, हर डिपार्टमेंट की तरफ से हमें बहुत ताउन मिला। सारे आलम के लिए 1450 साल पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा और सारे इंसानियत की रहबरी के लिए भेजा। वो रहमतुल लिल आलमीन, पूरे आलम के रसूल हैं और रहती दुनिया तक वो इंसानियत की रहबरी करते रहेंगे। उनके जरिए से हमें कुरान हासिल हुआ है। कुरान हमारा रहबर है और हम कुरान के जरिए से इंसानियत की रहबरी करना हर मुसलमान का फरीजा है। यानी कि हमारे प्यारे रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के रहबर बन के आए थे और उनके उम्मतियों की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि इंसानियत की खिदमत करे, इंसानियत की रहबरी करे। मैं समझता हूं कि ईद मिलाद नबी की मौके पर जब हम ईद मना रहे हैं हुजूर की शान में, तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम आज जो दुनिया बिगड़ चुकी है, इंसान बिगड़ चुका है, इंसानियत खत्म हो चुकी है, तो फिर से हमारी जिम्मेदारी है कि इंसानियत की खिदमत करें, इंसानियत की रहबरी करें
اور ہم ایک نمونہ بن کے سارے انسانیت کو دکھائیں. یہی ہمارا تمام کا فریضہ ہے. آج ہم کو عہد کرنا ہے کہ ہم انسانیت کی خدمت بھی کریں گے, اسلامی انسانیت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے انسانیت کی خدمت بھی کریں گے اور راہبری بھی کریں گے. شکریہ. اور انشاءاللہ قیامت تک سنا جائے گا, کیونکہ قرآن بدل نہیں سکتا ہے. قرآن وہی ہے, قرآن کا شان نزول وہی ہے, قرآن کا معنی مطلب و مفہوم وہی ہے. وہی قرآن ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے جبریل امین کے ذریعے سے اپنے پیارے محبوب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے. آج لوگ کہتے ہیں کہ خطیب پرانا ہو گیا ہے, نیا خطیب بلانا چاہیے, نعت رسول پرانی ہو چکی ہے, نئی نعت ہونی چاہیے, انداز بڑا پرانا ہو گیا ہے, انداز نیا ہونا چاہیے. آج ہر انسان نئے کے پیچھے پڑا ہوا ہے, لیکن ہم جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں جو مصطفیٰ جان رحمت ہیں, وہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو وہ ہے کہ ان سے پرانا کوئی نظر نہیں آتا ہے. وہ پروردگار عالم کے پیارے محبوب مصطفیٰ جان رحمت عالم ارواح ہے, تمام انبیاء علیہم السلام کی جماعت ہے. رب کائنات فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنصُرُنَّهُ. رب کائنات اقرار لے رہا ہے یہ میرا نبی ہے, یہ میرا محبوب ہے. اے انبیاء علیہم السلام, اگر تمہارے زمانے میں آ جائے تو ایمان لے کر آ جانا. جو نبی لوح کا وجود نہیں تب ہمارا نبی, قلم کا وجود نہیں تب ہمارا نبی, عرش کا وجود نہیں تب ہمارا نبی. ارے ہمارا نبی تو ایسا ہے کہ زمین کی وسعت نہیں تب ہمارا نبی, آسمان کی بلندی نہیں تب ہمارا نبی, دریاؤں کی لہریں نہیں تب ہمارا نبی, ہواؤں کے جھونکے نہیں تب ہمارا نبی. ہمارا نبی تو وہ ہے کہ پھولوں میں مہک نہیں تب ہمارا نبی, شیشوں میں چمک نہیں تب ہمارا نبی, پلکوں میں جھپک نہیں تب ہمارا نبی. ارے ہمارا نبی تو ایسا ہے کہ جماعتات نہیں تو ہمارا نبی, نباتات نہیں تو ہمارا نبی, سبع سماوات نہیں تو ہمارا نبی, 14 طبقات نہیں تو ہمارا نبی. ارے ہمارا نبی تو ایسا ہے کہ شجر نہیں تو ہمارا نبی, حجر نہیں تو ہمارا نبی. تو جب جب آپ کے غلام کی زبان کھلے گی آپ ہی کے مدح و ثنا میں کھلے گی, آپ ہی کے اوصاف و کمالات کے تذکرے میں کھلے گی. اور اس لیے کھلے گی کہ سکون ملتا ہے دل کو جب ان کی بات چلے. قرآن کا اگر ٹرانسلیشن کرنا ہو, قرآن کا اگر انواد یا ترجمہ کرنا ہو تو خالی عربک ڈکشنری کنسلٹ کرنے سے کام نہیں چلے گا. نبی کی عظمت شان کو بھی دیکھنا پڑے گا, نبی کے مقام کو بھی دیکھنا پڑے گا. اگر آپ عربی ڈکشنری دیکھیں گے تو امی کا معنی ان پڑھ بھی نہیں ہے, لیکن خالی عربی ڈکشنری کنسلٹ کر کے تم اس نبی کو ان پڑھ کیسے کہو گے؟ اللہ نے جسے دنیا کو پڑھانے کے لیے بھیجا. اپنی ڈکشنری چینج کرو, اپنی سوچ بدلو. ڈکشنری دیکھ کر نبی کو ان پڑھ کہنے کی بیجا جرأت مت کرنا. اور جن لوگوں نے ڈکشنری دیکھ کے میرے نبی کو ان پڑھ کہا ہے, معاذ اللہ رب العالمین, ان کے لیے 4 مصرے سن لیجیے. لوگ کہتے ہیں کہ ان پڑھ تھے رسول اکرم, بات کرنے کا نہ دنیا کو قرینہ آیا. ارے ان سے ہوتا کوئی بہتر تو پڑھاتا ان کو, پڑھ کے اللہ سے وہ شاہ مدینہ آیا. اور اسی لیے امیر مینائی نے کہا ہے کہ حضرت کا علم لدنی تھا. اے امیر,
حضرت وہیں سے آئے تھے لکھ کے پڑھے. اس لیے امی کا معنی ان پڑھ کداپی مت کرنا. ارے ہندی بول گیا، غلطی ہو گئی. کبھی مت کرنا ان پڑھ. ہاں اس معنی کر امی نبی کو کہہ سکتے ہو کہ میرے نبی کی مبارک ولادت ام القرى یعنی مکے کی زمین پر ہوئی. اس نسبت سے امی کہہ سکتے ہو. اس بنیاد پر امی کہہ سکتے ہو کہ اس دنیا میں آنے کے بعد میرے نبی نے کسی سے کچھ نہیں پڑھا ہے. اس بنیاد پر کہہ سکتے ہو. مگر ان پڑھ کسی قیمت پر نہیں کہہ سکتے. وہ پڑھانے کے لیے دنیا کو آئے تھے. فرماتے ہیں وہ اس کو معلمن، میں معلم بنا کے بھیجا گیا ہوں. جو معلم بن کے آتا وہ ان پڑھ ہوتا ہے، یہ نہ پڑھے پڑھائے گا. ارے نبی کو اللہ نے پڑھایا ہے، اور یہ میرا کیول فقط دعویٰ نہیں ہے. قرآن کہتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. رحمان نے نبی کو قرآن پڑھایا. جان انسانیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا اور انہیں بیان سکھایا ہے. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جب رسول کو پڑھانے والا خود اللہ ہے تو خبردار نبی کے علم میں کہیں سے کوئی کمی مت نکالنا. نبی کے علم میں کمی نکالنا یہ در حقیقت نبی کے علم میں کمی نکالنا نہیں ہے، خدا کی تعلیم میں کمی نکالنا. کیونکہ کسی کے علم میں کمی کن بنیادوں پر ہوتی ہے. یہ ایسا دور ہے فتنوں کا جس کا ذکر بھی ہمارے پیشرو مقرر نے کیا. نبی کی شان میں گستاخیاں ہوتی مگر یہ ان کی رحمت للعالمین ہی کر سکتا ہے کہ ان بد زبانوں کو ہلاک نہیں کیا جا رہا ہے، ان پر قہر الہی کی بجلی نہیں. ما قال اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اللہ کے شایان شان یہ بات نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو عذاب میں مبتلا کر دے اس حال میں کہ میرے محبوب آپ ان کے بیچ موجود. میں عرض کرنا چاہوں گا وہ تو رحمت للعالمین بن کر آئے تھے، لیکن علماء سے پوچھئے نبی کو بھی رحمان نہیں کہہ سکتے، ناجائز ہے کہنا. سراپا رحمت ہے، اس کے باوجود رحمان نہیں کہہ سکتے. یہ الگ بات ہے کہ رحمت للعالمین کو بھی رحمان کرنا شرعاً ممنوع ہے. رحمان اللہ کے لیے خاص ہے. ہم اپنی لا علمی کی بنیاد پر اگر کسی کا نام عبد الرحمن ہے نا تو ذرہ برابر ہچکچاہٹ نہیں ہوتی، ہم ترنت بول دیتے ہیں رحمان بھائی ادھر سنیے گا. ارے نادان، جو رحمان ہے وہ تیرا بھائی نہیں ہے، اور جو تیرا بھائی ہے وہ رحمان نہیں عبد الرحمان ہے. رحمان کا بنا. کبھی عبد الرحمان نام کے آدمی کو رحمان مت کہنا. کبھی عبد الرزاق نام کے آدمی کو رزاق مت کہنا. کبھی عبد الغفار نام کے آدمی کو غفار مت کہنا. یہ سب اللہ کے خاص نام ہے. عبد لگا کے میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ رحمت للعالمین ہے، مگر اس کے باوجود رحمان نہیں کہا جا سکتا. کیوں؟ سارے بندوں کی رحمتیں محدود ہیں، مگر خدا ایسی رحمت کرنے والا ہے کہ اس کی رحمت لامحدود ہے. اللہ نے پڑھانے کی جب بات کی تو فرمایا الرحمن علم القرآن. دنیا جہان کو ذہن دیا کہ میں نے اگر اپنے محبوب کو پڑھایا ہے تو ایسے ویسے نہیں پڑھایا ہے، پڑھانے میں اپنی رحمتوں کی انتہا. اور پڑھنے والا کس شان سے پڑھ رہا ہے؟
میرے نبی نے اپنے رب سے کبھی درخواست کی کرسی پانے کی، اقتدار پانے کی، دنیا کے زر و جواہر پانے کی، سونا چاندی پانے کی کبھی میرے نبی نے خواہش نہیں کی۔ اگر میں چاہ لیتا تو اللہ رب العزت ان پہاڑوں کو سونا بنا کے میرے ساتھ چلا دیتا، اور یہ سونا پہاڑ سونا بن کے میرے ساتھ چل پڑتے۔ اس بدعقیدگی سے پیچھا چھوڑا لو کہ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے چاہنے سے ہوتا ہے، رسول کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ ارے رسول کہہ رہے ہیں اگر میں چاہ لیتا تو اللہ پہاڑوں کو سونا بنا کے میرے ساتھ چلا دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ خدا کی بارگاہ میں نبی کی ایسی شان کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ اللہم احیینی مسکینہ وامتنی مسکینہ واحشرنی فی زمرۃ المساکین۔ اے میرے خدا، مسکینی کی حالت میں مجھے زندہ رکھنا، مسکینی کی حالت میں مجھے وصال عطا فرمانا، اور قیامت میں مسکینوں کی جماعت میں مجھے اٹھانا۔ یہ نبی کے اختیار کی بات ہے۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کس دلچسپی سے نبی نے علم حاصل کیا ہے، ایسی دلچسپی کی اور کسی چیز کی خواہش نہیں کی۔ رب نے ہدایت کی کہ محبوب کیا کہو مجھ سے، قرآن پڑھو، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا۔ یہ میرے محبوب آپ کہہ دیجئے میرے پروردگار میرے علم میں بڑھوتری کر دے، میرے علم میں اضافہ کر دے۔ تو جب پڑھانے والا اللہ ہے، پڑھنے والے رسول اللہ ہے، جو کتاب پڑھائی جا رہی ہے وہ کلام اللہ ہے، پڑھانے والا پوری شان رحمت سے پڑھا رہا ہے، پڑھنے والا پوری دلچسپی سے پڑھ رہا ہے، تب تو یہ عالم ہے کہ نبی فرماتے ہیں اوتیت علم الاولین والآخرین، اگلوں کا علم بھی مجھے دیا گیا، پچھلوں کا علم بھی مجھے دیا گیا۔